نحمده ونصلي على رسوله الكريم فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين آج ہم بنانے جا رہے ہیں بڑی کلاسک سی ٹرکش ڈش ٹرکش ڈش یہ ہے یہ اسے کہیں گے منٹی منٹی جو ہے یہ بناتے ہیں لوگ میں نے جو لی ہے یہ تیار منٹی لے لی ہے یہ ٹرکش شاپ سے ٹرکش شاپ سے میں نے لیا ہے جرمنی میں اس طرح کی پیکنگ ہے یہ دیکھیں اور آپ چاہیں تو اسے گھر میں بھی بنا سکتے ہیں اور گھر میں بنانے کی میں نے ڈو بنانے کی اور قیمے میں جتنی اس کی فیلنگ ہے اس میں کیا کچھ ڈلنا ہے وہ سب کچھ میں نے آپ کو اپنے ان باکس میں دے دیا ہے انگریڈینٹس جہاں لکھی ہوئی ہیں وہاں پر اور کسی دن میں آپ کو یہ بنا کے بھی دکھا دوں گا کہ کیسے بنیں گی تو یہ نوڈلز کی طرح اس طرح میں نے پانی رکھا ہے اس میں اب میں ڈال رہا ہوں تھوڑا سا نمک میں ڈالوں گا یہ منٹی تقریباً 10 منٹ یہ اس میں پکے گی نوڈل جو ہے وہ 7 منٹ پکتی ہے اور یہ کیونکہ سوکھی ہوتی ہے ذرا اس لیے یہ زیادہ ٹائم لے گی اس میں تو یہ ہم 10 منٹ کے لیے پکنے کے لیے رکھ دیں گے اس کے بعد یہ میں نے 5 ٹیبل اسپون دہی کے لے لیے ایسے اس کے اندر میں یہ تقریباً ایک کلوف جو ہے یہ میں نے اس میں ڈال دیا گارلک اور آپ چاہیں تو اس میں کیا نام ہے سوکھا ہوا پودینہ ڈال سکتے ہیں میں نے یہ دیکھیں ایسے میں نے اس کو اس کے لمس جو ہیں وہ نکال دیے اب جو ہے اس کو اچھی طرح پھینک کے یہ ایک سوس تو ہمارا تیار ہو گیا منٹوز تیار ہوں گی اس کے بعد میں اس کا دوسرا سوس پین میں تیار کروں گا منٹی تیار ہو گئی ہے ایسے یہ دیکھیں تیار ہے اس کو اب ہم نکال لیں گے ڈش میں ڈش آؤٹ کر لیں گے اچھا منٹی جو ہے نکال کے ساری ہم اس میں ڈال لیں گے اب میں اس میں لوں گا ایک ٹیبل اسپون جو ہے بٹر اب یہ بٹر جو میلٹ ہو جائے گا تو میں اس میں ڈالوں گا یہ دیکھیں پورا ایک ٹیبل اسپون جو ہے ٹماٹر پیسٹ ہے اور ساتھ میں یہ جو ہے پودینہ تو میں بناؤں گا اس میں ایسے یہ ایک کلوز ڈال رہا ہوں اس میں یہ گارلک زیرہ آدھا ٹیبل اسپون آدھی ٹی اسپون کالی مرچ یہ دیگی مرچ پاپریکا پاؤڈر اور یہ آپشنل ہے یہ کیونکہ ہم اسپائسی کھاتے ہیں اس لیے میں ڈال رہا ہوں نارملی ریسیپی میں نہیں ہے کٹی ہوئی مرچ یہ میں نے 1.5 ٹی اسپون ڈال دیا اور اب ہم اس کو ایسے بنا لیں گے سالٹ ٹو ٹیسٹ یہ ہمارا سوس تیار ہو گیا ریڈ سوس کی اسمیل بہت زبردست آ رہی ہے بٹر اس کے بعد زیرہ اس کے بعد جو ہم نے ڈالا ہے اس میں لہسن اب میں یہ جو ہے یہ ایسے میں اوپر ڈال رہا ہوں اس کے یہ دہی ڈال دی میں نے اب اس میں میں یہ اس طرح اس طرح یہ سوس میں نے ڈال دی یہ دیکھیے صحیح ہے جی آپ اگر پودینہ زیادہ کھاتے ہیں تو اوپر سے
सूखा पुदीना अगर आपके पास है तो आप वो डाल लें। ये देखें हमारा मंटी तैयार है, बड़ा ट्रेडिशनल टर्किश, इफ्तारी में भी और सहरी में भी मज़ेदार खाने में, बहुत लाइट। थोड़ा सा बटर तो डाला है लेकिन वो दही के साथ उसको बैलेंस कर देगा। और इसी तरह नई नई डिशें हम आपके लिए लाते रहेंगे। दुआओं में याद रखिए। अच्छा, वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए, थम्स दीजिए, कमेंट्स कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर करिए अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स को भी। और हमेशा की तरह अपना, अपने माँ बाप का, बहन भाइयों का, दोस्तों का, सबका बहुत बहुत ख्याल रखिए। मुझे भी दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।